تو یاد رکھو جب بھی کوئی حدیث آیا کرے نا کسی کے بارے میں تو اس میں اس دور کے جغرافیہ کے لحاظ سے بات کی جاتی ہے یہ جو غزوہ ہند ہے ہندوستان کا جہاد ہے اس کے بارے میں آج کل بہت کچھ لکھا جا رہا ہے بہت کچھ لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ کچھ توڑ مروڑ کے کچھ کھینچتان کے احادیث کو چشمہ کیا جاتا ہے جو امکانی چیز ہوتی ہے اس کو امکان کے درجے میں بیان کرنا چاہیے اس کو ایسا پیش گوئی کہ گویا لگے کہ جی ایسا ہونے والا ہے پھر جب نہیں ہوتا تو لوگوں کا ایمان داؤ پہ لگتا ہے احادیث میں جتنی پیش گوئیاں ہوئی ہیں مستقبل کے حوالے سے ان میں اکثر پیش گوئیاں بالکل ایسی نہیں ہے کہ آپ ڈیٹ ڈیفائن کر سکیں مبہم رکھا گیا ہے ان کو بس بتایا گیا کہ ایسا ہوگا کب ہوگا یہ ہمیں پتا نہیں ہے اور کچھ پیش گوئی تو ایسی ہیں کہ جو ایک دفعہ پوری ہو چکی ہیں اب دوبارہ بھی وہی پیشگوئی ہوگی کہ نہیں ہوگی یہ یقینی طور پر ہم نہیں کہہ سکتے جیسے ہند ہندوستان کا جہاد اس کے بارے میں فضیلت وارد ہوئی ہے یہ سو بتانی من امتی اللہ من النار میری امت کی دو جماعتیں ایسی ہیں جن کو اللہ جہنم کی آگ سے بچائے گا یہ تغز تفض الہندا ایک وہ لشکر جو ہندوستان پہ حملہ کرے گا وہ سوابطن تقو نمای سبنی مریم اور ایک وہ لشکر جو حضرت عیسیٰ کے ساتھ مل کر لڑائی کرے گا اب ہندوستان کا جو جہاد تھا اس میں جب حملہ ہوا جن لوگوں نے ہندوستان پر وہ اس فضیلت کے یقینی اہل ہیں دوبارہ حملہ ہو یا ہوگا یہ لوگ اس حدیث میں داخل ہوں گے کہ نہیں ہوں گے اس کے بارے میں حدیث خاموش ہے تو اب اس میں اجتہادی رائے ہے کچھ کی رائے ہو سکتی ہے کہ ہوں گے کچھ کی رائے ہو سکتی ہے کہ نہیں ہوں گی کیونکہ ایک دفعہ جو اصل پیش گوئی تھی وہ پوری بولو بھائی ہو چکی جیسے حدیث میں آتا ہے ولن عمل امیرا و لن عمل جیشو جیشو ہا کہ تم ضرور بھی ضرور قسطنطینیا استنبول پہ حملہ کرو گے اور اس کو فتح کرو گے اور اس وقت کا سب سے بہترین امیر وہ ہوگا جو قسطنطینیا پہ حملہ کرے گا اور وہ لشکر سب سے بہترین لشکر ہوگا جو استنبول پہ حملہ استنبول کا دوسرا نام قسطنطینیا ہے اس پہ حملہ کرے گا یہ فضیلت سلطان محمد فاتح لے گیا ہٹو بچوں ہو گیا کہ نہیں ہو گیا یہ فضیلت کس کے حصے میں آئی سلطان محمد فاتح کے کی کیونکہ استمبول کو فتح کرنا آسان کام نہیں تھا ہم نے تو لائف کوریج کی تھی نا وہاں سے ہزار سال سے وہاں عیسائیوں کی خلافت قائم تھی صحابہ گئے تابعین گئے تب تابعین گئے کوئی بھی فتح نہیں کہ تبھی مشکل کام تھا تبھی تو نبی نے فضیلت دی اور اس کی لوکیشن ایسی تھی جغرافیائی لحاظ سے کہ یورپ اور ایشیا کے درمیان تو اتنی بڑی دیوار کو فتح کرنا اور پانی پہ خشکی پہ کشتیاں چلانا تو یہ فضیلت کس نے حاصل کر لی سلطان محمد فاتح نے اب اگر دوبارہ استنبول پہ ضرورت ہوئی جہاد کرنے کی تو پھر یہ فضیلت اس دوسرے کمانڈر کے حق میں یقینی بولو بھائی نہیں ہے کیونکہ اب وہ بات تھوڑی ہوگی پھر اس کو ہم ویسے ہی کہیں گے کہ بھائی جہاد کی علل اطلاق فضیلت ہے کہیں بھی ہو دوسرا اس بیس پر بلا وجہ استمبول پہ حملہ کوئی کرے یہ ہو رہا ہے آج کل میں آپ کو بتا رہا ہوں احادیث کو جس نے جو کرنا ہوتا ہے نا اس کو اپنے مطلب کی حدیث مل جاتی ہے اب اگر اس حدیث کو بنیاد بنائے کوئی جماعت بن جائے کوئی تنظیم لڑکوں کو جمع کرے آؤ ترکی پہ حملہ کرتے ہیں کیونکہ ترکی میں بے حیائی بہت ہے لوگ کہیں بھائی تیے بردگان کوشش تو کر رہا ہے کہہ رہے یہ کوشش یہ سیاست کی کوشش ہے یہ اچھی کوشش نہیں ہے سیاست سے کچھ نہیں ہوتا اصل تو جہاز سے ہوتا ہے اور لوگوں کو جمع کر کے اچھا بھلا ترکی کی واٹ لگا دے ٹھیک ہے نا اور جب دلیل پوچھی جائے تو دلیل دے نبی نے فرمایا سب سے بہتر جہاد اور امیر کون سا ہے جو استمبول پہ حملہ کرے تو بتاؤ اس کا اس موقع کے لیے اس حدیث کا استعمال صحیح ہوگا آواز گونج تو نہیں رہی صحیح ہوگا نہیں ہوگا ہم گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھیں گے بھائی اس لڑائی کا فائدہ ہے یا نقصان چند اسلامی ملک رہ گئے گنے چنے جن میں تھوڑی سی پاور ہے آپ نے انہی کے خلاف لڑائی شروع کر دی اسلام کا نام لے کر اسباب کی دنیا میں آپ کے لیے فتح کی امید نہیں ہے تو اس سے بھی جائیں گے اب وہ کہہ نہیں حدیث میں آتا ہے کہ سب سے بہتر لشکر تو بھائی وہ سلطان محمد فاتحی فضیلت حاصل کر چکا ہے اب آپ کو زیادہ فنٹر بننے کی ضرورت بولو بھائی نہیں ہے تو اسی طرح غزوہ ہند کے بارے میں یا اور جس طرح کی روایتیں ان میں یقینی طور پر تو وہ مجاہدین فضیلت حاصل کر چکے ہیں جنہوں نے ہندوستان پر اسلام کا جھنڈا لہرایا اب دوبارہ اس حدیث کا مزداق وہ لڑائیاں ہیں یا نہیں ہے ان سے احادیث خاموش ہیں تو اس میں یقینی طور پر اس فضیلت میں داخل کرنا یہ محل نظر ہے اس پر اشکال